I love you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. आमीन। So आज हम खुदावंद की जिंदा बख्श कलाम में से चंद आयात जो है हम तिलावत करेंगे कि खुदावंद खुदा आज हमें क्या सिखाना चाहते हैं, हमसे किस तरह से अपने कलाम के बीच में से हमसे बात करना चाहते हैं। पुराने अहदनामा में से यशायाह नबी का लिखा गया सहीफा, उसका बाब नंबर 9 और उसकी आयत नंबर 6 जो है वो हम तिलावत करेंगे। खुदावंद की जिंदा बख्श कलाम में से यशायाह नबी का सहीफा, उसका बाब नंबर 9 और उसकी आयत नंबर 6 जो है वो हम तिलावत करेंगे। खुदावंद के जिंदा बख्श कलाम में यूं लिखा हुआ है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब शीर, खुदा कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावन की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। इस तरह से हम एक और आयत तिलावत करेंगे। नया अहदनामा लूका की इंजील, उसका बाब नंबर 2 और उसकी आयत नंबर जो है वो हम 11 तिलावत करेंगे। लूका की अंजील, उसका बाब नंबर 2 और उसकी आयत नंबर 11 कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावंद की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। सब कहें ऐ खुदावंद, आज का कलाम हमारी जिंदगी में 100 गुना फल लाए। ऐ खुदावंद, आज हम यहाँ पे आए नहीं बल्कि लाए गए हैं, तेरे पाक रिश्ते में लेकर आया है, तेरा पाक रूह में लेकर आया है, ताकि हम तेरे कलाम को समझें और तेरे कलाम के वसीला से हम बरकत पाएं, हम बरकत पाएं, हम बरकत पाएं, हम छुड़ाए जाएं, हम रिहाई पाएं। ऐ खुदावंद, आज का कलाम मेरी जिंदगी में जाए और कोई भी शैतानी ताकत इस कलाम को हमारी जिंदगी से चुरा न सके। ऐ खुदावंद, मैं इस कलाम से प्यार करता हूँ, ये मेरी बरकत पाने की वजह है, ये शैतान को शर्मिंदा करने की वजह है, ये मेरे पाक और साफ रहने की वजह है, ये मेरे तरक्की करने की वजह है। ऐ खुदावंद, आज का कलाम मेरी जिंदगी में जाए और 100 का 100 गुना फल लेकर आए, मसीह के नाम में आमीन। हालेलुया। सो आज हमने खुदावंद के जिंदा बख्श कलाम में से चंद आयत तिलावत की। पहले हमने यशायाह नबी का सहीफा, उसका बाब नंबर 9 और उसकी आयत नंबर जो है हमने तिलावत की, और उसके बाद जो है लूका की इंजील, उसका बाब नंबर 2 और उसकी आयत नंबर जो है वो हमने 11 तिलावत की। तो दोनों में अगर हम देखते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के बारे में हमें मिलता है। यशायाह नबी का सहीफा में कह रहा है कि हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब शीर, खुदा कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। फिर हमने पढ़ा, और आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। जब हम मत्ती की इंजील में पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा हुआ है कि खुदावंद यीशु मसीह क्यों पैदा हुए, इसलिए कि लोगों को उनके गुनाहों से क्या करें, नजात दे, लोगों को उनके गुनाहों से नजात दे। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि बहुत से लोग इस बात को समझते हैं और जानते भी हैं कि खुदावंद खुदा जो है वो खुद जो है खुदा है। हम इस बात को मानते हैं, हम इस बात का इकरार करते हैं, और बाइबल मुकद्दस कहती है कि कोई भी रूह कुद्दस के बगैर जो है वो इस बात को अपने मुंह से कन्फेस नहीं कर सकता कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वही खुदावंद है। जिसके अंदर पाक रूह काम करता है, जिसे पाक रूह उसकी रहनुमाई करता है, उसकी गाइडेंस करता है, वही अपने मुंह से इकरार कर सकता है कि यीशु मसीह क्या है, वही खुदावंद है।
हालेलुया। हम सब इस बात को जानते हैं कि अगर हम यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब पढ़ते हैं तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि खुदावंद खुदा जो है वही इंसान का रूप लेकर जमीन के ऊपर आया। क्यों आया? क्योंकि अगर हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस में तो बहुत से नबी आए, बहुत से प्रॉफिट्स आए, लेकिन कोई भी इंसान को उसके गुनाहों से निजात ना दिलवा सका। कोई भी मेंढा, कोई भी बकरा, कोई भी बछड़ा, कोई भी व्हाटएवर, कोई भी जानवर जो है उसको उसके गुनाहों से निजात ना दिला सका। इंसान को उसके गुनाहों से निजात ना दिला सकता। कितने प्रॉफिट्स आए यूहन्ना तक जो है, पहले अगर आप देखते हो वहां से लेकर यूहन्ना तक कितने प्रॉफिट्स आए, सबके सब आए, लेकिन कोई भी इंसान को उसके गुनाहों से निजात ना दिलवा सका। फिर खुदावन ने खुद फैसला किया और खुदावन ने क्या कहा कि अब मैं खुद क्या करूंगा, इंसान का रूप लेकर मैं दुनिया में जाऊंगा और उनके बीच में रहकर उनको ऐसी तालीम दूंगा कि जब वो उसके ऊपर अमल करेंगे, जब वो अपने अंदर से उस चीज को पैदा करेंगे तो क्या करेंगे, वो अपने गुनाहों से निजात पाएंगे। कोई भी बीमारी उनकी जिंदगी का हिस्सा नहीं होगी, कोई भी कमजोरी, कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी कमी पेशी जो है उनकी जिंदगी का हिस्सा नहीं होगी। जब वो क्या करेंगे, मेरी उस जो मैं लाइफ गुजारूंगा उसके मुताबिक जब वो भी चलेंगे, अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे, तो डेफिनेटली अपनी जिंदगी में वो कामयाबी को देखेंगे। आमीन। क्योंकि मैंने आपको उस दिन बताया था कि यीशु मसीह जो है, यीशु मसीह ने कहा जो कुछ तुम मेरे नाम से बाप से मांगोगे वो तुम्हें देगा। अगर हम यीशु नाम को देखते हैं, बहुत से लोग कहते हैं कि यीशु तेरे कलाम में लिखा हुआ है कि जो कुछ तुम मेरे नाम से बाप से मांगोगे वो मैं तुम्हें दूंगा। हाँ, मैं तेरे नाम से मांगता हूं कि मेरे लिए ये वाला काम हो जाए, मेरे लिए ये वाला हो जाए, लेकिन जब उनका कैरेक्टर देखें तो कैरेक्टर पीछे जो है वो बिल्कुल जीरो होता है। अगर हम बाइबल मुकद्दस में पढ़ते हैं, बाइबल मुकद्दस के मुताबिक अगर हम यूनानी जुबान में पढ़ते हैं, जिसमें नया अहदनामा जो है वो यूनानी जुबान में उतरा, फिर उसकी ट्रांसलेशन हुई और फिर हमारे पास जो है वो उर्दू जुबान में आया। अगर हम उसकी रियल लैंग्वेज पढ़ते हैं तो रियल लैंग्वेज में जो नाम का मतलब है वो है अनोमा, और अनोमा का मतलब अगर इंग्लिश में पढ़ते हैं तो वह है करैक्टर, और करैक्टर को जब हम उर्दू में लेते हैं तो उसका मतलब क्या है, उसका मतलब है किरदार। यीशु मसीह ने कहा कि तुम मेरे किरदार में होकर जो कुछ तुम बाप से मांगोगे वो तुम्हें क्या करेगा, तुम्हें देगा। तो इसका मतलब है अगर हम चाहते हैं कि खुदावंद खुदा हमारे लिए वो करे जो हम चाहते हैं, तो फिर हमें भी वो करना है जो खुदावंद हमसे कहते हैं। कहते हैं तुम मेरे किरदार में होकर जो कुछ तुम मांगोगे बाप क्या करेगा, वो तुम्हें देगा। ये भेद की बातें हैं। बहुत से लोग कह रहे हैं कि बाइबल मुकद्दस में कहां पे लिखा है कि यीशु मसीह ने खुद को बाप कहा। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, जो हमने वर्स पढ़ी कि वो क्या होगा, वो अब्दियत का बाप होगा। अब्दियत का बाप का मतलब है इंग्लिश में एवरलास्टिंग फादर। एवरलास्टिंग का मतलब है अज़ल से वो बाप है, शुरू से वो क्या है, वो बाप है, लेकिन वो बेटे का रूप लेकर वो दुनिया में आए। यूहन्ना की इंजील उसका पहला चैप्टर पढ़ते हैं तो कलाम, उसमें लिखा हुआ है कलाम मुजस्सम हुआ और मुजस्सम होकर जमीन के ऊपर आया, और लोगों ने क्या देखा, उसके जलाल को देखा। कौन सा कलाम मुजस्सम होकर आया? वही कलाम जब मुंह से निकला तो आसमान बन गया, वही कलाम जब मुंह से निकला तो जमीन बन गई, वही कलाम जब मुंह से निकला तो हर दुनिया की जो चीज है वो बन गई, और वही कलाम मुजस्सम होकर जमीन के ऊपर आया। बस इसीलिए आया ताकि क्या कर सके, लोगों को ये दिखा सके, दुनिया को ये दिखा सके कि हमने जो अपनी लाइफ है उसको किस तरह से गुजारना है और किस तरह से खुदावंद की मर्जी को पूरा करके उस कुर्सी तक, उस लेवल तक पहुंचना है, और खुदावंद के दाहिने हाथ जाके हमने क्या करना है, हमने खड़े हो जाना है। आमीन। मुकद्दस में लिखा हुआ है कि खुदावंद खुदा जो है जब वो खुदावंद छांटी करेंगे ना, तो जो खुदावंद की भेड़ें होंगी ना वो किस तरफ होंगी, वो दाईं साइड पे होंगी, यही लिखा हुआ है ना। और जो बकरियां होंगी वो लेफ्ट साइड पे होंगी। लेफ्ट साइड पे बकरियां कौन? जो शैतान की बकरियां होंगी। तो जो भेद की बात है, लिखा हुआ है कि खुदावंद खुदा जो है उसने जब बाप की मर्जी को पूरा किया तो वो कहां पे जाके खड़ा हुआ, बाप की दाहिनी तरफ खड़ा हो गया। ये हमारे, मैं आपको सच बता रहा हूं, ये बात समझने वाली बात है कि ये भेद की बात है कि खुदावंद खुदा कहते हैं कि जब तुम मेरी मर्जी को पूरा करोगे
جب تم میرے کلام کے مطابق چلو گے، تمہاری جو نظر ہے وہ میری طرف ہوگی، دنیا کی طرف نہیں ہوگی، تمہارا دھیان ادھر ادھر نہیں ہوگا، تم نے اپنے آپ کو ڈسٹریکشنز میں نہیں ڈالا ہوگا، تو پھر تم اس لیول تک پہنچو گے. اور جو میں نے کہا ہوا ہے کہ جو خداوند جن کو پسند کرتا ہے، جو خداوند کی بیڑے ہیں، وہ کس سائڈ پہ ہوں گی؟ وہ دائیں سائڈ پہ ہوں گی. یسوع مسیح نے وہ سب کچھ ہمیں زمین کے اوپر کر کے دکھایا. اگر لوگ ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے تو انہوں نے کسی کا بھی جواب نہیں دیا کسی کا بھی، بلکہ لوگ ان کو تھوک رہے تھے، ان کے اوپر تماچے مار رہے تھے، لیکن پھر بھی وہ سب کے لیے کیا کر رہے تھے؟ معافی کی دعا کر رہے تھے. تو اس نے خداوند جو خود خدا ہے، وہ انسان کا روپ اس لیے لے کر زمین کے اوپر آئے تاکہ ہم کیا کر سکیں؟ ہم ان کی لائف کو اپنا سکیں اور ان کے مطابق جو ہے ہم زندگی گزار کے اپنے اندر سے کیا کر سکیں؟ یسوع مسیح کو پیدا کر سکیں. کس طرح سے؟ روحانی طور پہ. جب ایک انسان جو ہے خداوند کو قبول کرتا ہے، ایکسپٹ کرتا ہے، یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند قبول کرتا ہے، تو اس کا ڈی این اے جو ہے بائبل مقدس کے مطابق اس کا ڈی این اے چینج ہو جاتا ہے. کیونکہ بائبل مقدس لکھا ہوا ہے جتنوں نے اسے قبول کیا وہ نہ خون سے نہ گوشت سے، بلکہ وہ کس سے پیدا ہوئے؟ وہ خدا سے پیدا ہوئے. کس سے پیدا ہوئے؟ خدا سے. اس کا مطلب آپ کا ڈی این اے چینج ہو جاتا ہے. جب آپ کا ڈی این اے چینج ہوتا ہے پھر آپ جسمانی نہیں رہتے بلکہ آپ روحانی بن جاتے ہو. اور میں آپ کو ایک سیکرٹ کی بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ کو نفرت ہونے لگے ہر بری بات سے، ہر بری مجلس میں جانے سے، ٹھٹھا باز لوگوں کے ساتھ ملنے سے، میل ملاپ کرنے سے، ہر طرح کی بری عادت سے جب آپ کو چڑچڑا پانا لگ جائے نا، آپ کو برا لگنا شروع ہو جائے، تو آپ سمجھ جانا کہ آپ کی زندگی میں پاک روح نے کام کرنا شروع کر دیا. ہلیلویا. یہ سیکرٹ کی بات ہے. لیکن اگر دو انسان 10 انسان یا 1-2 انسان چگلی کرنے بیٹھا ہے، آپ بھی ان کے ساتھ ایسے جا کے بیٹھ کے چگلی سن رہے ہو، آپ بھی گالی دے رہے ہو، جھوٹ بول رہے ہو، تو اس کا مطلب ہے ابھی تک آپ نے اپنی زندگی میں خداوند کے روح کو ابھی تک آپ نے انوائٹ نہیں کیا. آپ نے کہہ تو دیا ہے لیکن آپ نے اس کو جگہ نہیں دی. لیکن خدا کس لیے دنیا میں آئے؟ ہم سب اس بات کو جانتے ہیں کہ یسوع مسیح دنیا میں آئے، وہ کس لیے آئے، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کیوں آئے اور کس لیے انہوں نے 33.5 سال جو ہے وہ زمین کے اوپر زندگی گزاری. وہ اپنے ماں باپ کے تابع دار رہے کہ نہیں رہے تھے نا. اس کے بعد انہوں نے یوحنا کی بھی کیا کی؟ ادھینگی کی، وہ تابعداری کی. جب اس نے کہا کہ خداوند دیکھ، میں تو خود تجھ سے بپتسمہ لینا چاہتا ہوں، میں تو اس قابل نہیں کہ تیری جوتی کا تسمہ کھول سکوں. تو یسوع مسیح نے کیا کہا تھا کہ ہمیں ساری راست بازی اسی طرح سے پوری کرنی ہے. یعنی اسی طرح سے جب ہم تابعداری میں رہیں گے خداوند کے لوگوں کے، تو ہم کیا کریں گے؟ آسمان سے ہمارے لیے آواز آئے گی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے، یہ میری پیاری بیٹی ہے جس سے میں خوش ہوں. اسے برکت ملنی چاہیے، اسے بلیسنگ ملنی چاہیے، اس کی زندگی کی ساری دانتیں جانی چاہیے. آمین. ہلیلویا. جب اس کی مرضی کو پوری کریں گے، اس کی مرضی کو پورا کریں گے، ادھینگی میں رہیں گے، تابعداری میں رہیں گے، پھر آسمان سے آپ کے لیے بھی آواز آئے گی. آپ کو یہ بھید کی بات بتانا چاہتا ہوں کہ جن کے دل میں خداوند کا ڈر ہوتا ہے نا، وہ کبھی کسی کی بدنامی نہیں چاہتے. آپ کو سچ بتا رہا ہوں. اور جب وہ بدنامی نہیں چاہتے تو فرشتے ایویں ہی کسی کی زندگی میں آ کے وزٹ نہیں کرتے، اس کے لیے ان کو انوائٹ کرنا پڑتا ہے. بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے جب یوسف کو اس بات کا پتا چلا کہ مقدسہ مریم جو ہے وہ حاملہ ہے، تو بائبل مقدس آتی ہے اس نے چھپکے سے کیا کیا؟ اس کو چھوڑ دینے کا ارادہ کیا. اس نے اس کو بدنام کرنا نہیں چاہا. ایون کہ وہ خداوند کا ایک منصوبہ تھا، خداوند کی پلاننگ تھی. لیکن آج کے دور میں اگر کسی بھی منگیتر کو اس طرح سے پتا چلے تو وہ تو شاید اپنی جو اس کی فیانسی ہے اس کا پوری دنیا میں کیا کرے؟ اسے بدنام کر دے. لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے خاموشی سے اسے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا. اس کو بدنام کرنا بائبل مقدس میں صاف لکھا ہوا ہے نا کہ وہ اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا. اس کا مطلب اس کے دل میں کس کا ڈر تھا؟ خداوند کا ڈر تھا. جب خداوند کا ڈر دل میں ہوتا ہے نا تو پھر یوسف کو کون وزٹ کرنے آیا تھا؟ فرشتے اس کو وزٹ کرنے آئے تھے کہ نہیں آئے تھے؟ آئے تھے نا. اور آپ چاہتے ہو کہ فرشتے آپ کو وزٹ کرنے آئے تو کبھی بھی کسی کے بارے میں بھی اس کو بدنام کرنے کی کوشش مت کریں، کسی کے بارے میں بھی برا بلا مت کہیں، کسی کے بارے میں بھی کوئی چگلی، کوئی بھی بری بات مت کہیں. اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی زندگی میں خداوند کے فرشتے جو ہیں وہ کیا کریں؟ وہ وزٹ کریں. یہ چھوٹی بات نہیں تھی کہ اس کی فیانسی جو ہے وہ حاملہ ہے اور وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ چھپکے سے اسے چھوڑ دینے کی بات کر رہا ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ
اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی زندگی میں خداوند کے فرشتے وزٹس کریں تو آپ کو اپنے آپ کو بھی چینج کرنا ہے. یہ جو کرسمس ہے، بہت سے کرسمس آپ نے دیکھے ہیں. اگر آپ چاہتے ہو کہ یہ کرسمس جو ہے یہ میرے لیے ڈیفرنٹ بن جائے، اس کے بعد میری لائف چینج ہو جائے، تو اپنے آپ کچھ بھی نہیں ہونا، آپ کو خود کو اپنے آپ کو چینج کرنا پڑتا ہے. تب جا کے آپ کی زندگی، آپ کے گھرانے، آپ کی جو آنے والی نسلیں ہیں وہ تبدیل ہوں گی یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین، ہاللیلویا. پھر آپ چاہو کہ اپنے آپ کچھ ہو جائے تو ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا. ایک نان ببلیکل بات ہے، یہ بائبل کے مطابق جو ہے وہ بات نہیں ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مقدسہ مریم جو ہے، جب اعلان کیا گیا کہ سب آئیں اور اپنا نام لکھوائیں، تو ہمیں لگتا ہے شاید اس وقت وہ جو بادشاہ تھا جس نے اعلان کروایا تھا کہ سب کے نام لکھے جائیں، وہ بس اس نے ایسی اعلان کروا دیا تھا. لیکن اگر ہم بھید کی بات دیکھتے ہیں، سیکرٹ کی بات دیکھتے ہیں پیچھے، تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ جو یہودیوں کا بادشاہ ہے اس کی پیدائش کہاں پہ ہوتی تھی. یہ میں آپ کو نا باتیں وہ بتانے والا ہوں جس کو آپ گہرے طریقے سے اور اچھے طریقے سے آپ سمجھ سکتے ہو. جو یہودیوں کا بادشاہ تھا وہ کہاں پہ پیدا ہونا تھا؟ وہ یہودا کے بیت لحم میں پیدا ہونا تھا. اور مقدسہ مریم اس وقت کہاں پہ تھی؟ وہ ناصرت پہ تھے نا. اب وہاں پہ کیونکہ اس کی ڈلیوری کا ٹائم پورا ہو چکا تھا اور ڈلیوری ہونے والی تھی، خداوند یسوع مسیح بادشاہوں کے بادشاہ اس دنیا میں آنے والے تھے، اور خداوند نے اپنے اس کلام کو پورا کرنا تھا. اور خداوند نے ایک ایسی ریزن پیدا کی، بادشاہ کے ذہن کو چینج کیا، اور بادشاہ نے فوراً اعلان کروا دیا کہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ کیا کریں، اپنا نام آ کے لکھوائیں. یوسف جو ہے وہ بھی انہی کے لوگوں میں سے تھا، اور اس کو اگر وہ نہ جاتا تو شاید وہ اپنے قبیلے سے باہر ہو جاتا، لیکن اس کے لیے جانا ضروری تھا، اور اس کا اپنی بیوی کو ساتھ لے کر بھی جانا کیا تھا، وہ ضروری تھا. ایون کہ یہ خداوند کا منصوبہ تھا، خداوند کی پلاننگ تھی. کیوں؟ کیونکہ خداوند نے یہ کلام کیا ہوا تھا کہ جو یہودیوں کا بادشاہ وہ کہاں پہ پیدا ہوگا؟ یہودا کے بیت لحم میں. اور اگر وہاں پہ جو نام لکھے جا رہے تھے وہ کہاں پہ لکھے جا رہے تھے؟ وہ بھی وہیں پہ لکھے جا رہے تھے. اور خداوند نے ایک ایسی ریزن پیدا کی، تو وہاں پہ جب گئے نام لکھوانے کے لیے، تو اسی رات جو ہے وہ جو لیبر پینز ہیں وہ مقدسہ مریم کو آنے ہوئے، اور اسی رات میں یسوع مسیح ناصری جو ہے وہ کیا ہو گئے؟ وہ پیدا ہو گئے. پھر خداوند نے اپنے کلام کو پورا کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ کیا تھا نا. وہ اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہے. وہ کہتا ہے میں اپنے سب ناموں سے زیادہ اپنے کلام کو عظمت دیتا ہوں، اپنے کلام کو عزت دیتا ہوں. اسی لیے میں ہمیشہ آپ کو یہ بات بتاتا ہوں کہ جب بھی خداوند کا کلام ہو رہا ہو، اگر آپ کے جسم کے اوپر کھجلی بھی ہو نا، تو کبھی بھی وہ بھی مت کرو. ادھر ادھر پھرنا تو بڑی دور کی بات ہے، کیونکہ وہ اپنے سب ناموں سے زیادہ اپنے کلام کو عظمت دیتا ہے، اپنے کلام کو عزت دیتا ہے. جب وہ دیتا ہے تو جب آپ اس کے کلام کو آنر دیں گے، عزت دیں گے، تو پھر آپ سوچو کہ وہ آپ کو کتنی آنر دے گا اور دوسرے لوگوں میں وہ آپ کو کس لیول کے اوپر رکھے گا. آمین، ہاللیلویا. کہتا تم میری عزت کرو گے میں تمہاری ڈبل عزت کروں گا، لیکن جب تم میری انسلٹ کرو گے میں تمہاری ڈبل انسلٹ کروں گا. اب یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں ریزلٹس لینے ہیں یا آپ نے انسلٹ لینی ہے. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس وقت ایک تو بات یہ تھی، اور دوسری بات یہ تھی کہ وہاں پہ ایک بندہ تھا، نام تھا اس کا شمعون، اور وہ جو تھا وہ اس انتظار میں تھا کہ اسے خداوند نے کہا ہوا تھا کہ میں تجھے کیا کروں گا، میں تجھے اپنی نجات دکھاؤں گا. جب یسوع مسیح وہاں پہ پیدا ہوئے تو وہی شمعون جو ہے اسی نے آ کے یسوع مسیح کو اپنے ہاتھ، اس بچے کو اپنے ہاتھوں میں لیا، اور اس کے ورڈز کیا تھے کہ اے خداوند میں نے تیری نجات کو دیکھ لیا ہے. خداوند نے یہاں پہ بھی جو کلام خداوند نے شمعون کے ساتھ کیا تھا، خداوند نے اس کلام کو بھی پورا کیا. اور پھر بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک نبیہ تھی، نام تھا اس کا حنا، اور وہ بھی کیا کر رہی تھی؟ وہ بھی فاسٹنگ کرتی تھی، ہر وقت وہ ہیکل میں رہتی تھی اور پریئر کرتی تھی، اور وہ بھی اسی بات کے لیے پریئر کرتی تھی کہ دنیا کا نجات دھندا جو ہے وہ جتنی جلدی ہو وہ کیا ہو جائے، وہ پیدا ہو جائے. اور جب خداوند یسوع مسیح پیدا ہوئے تو پھر کیا ہوا؟ اس نے بھی اس بات کے لیے خداوند کی تھینکس گیونگ کی. بہت سی باتیں تھیں جو خداوند پوری کرنا چاہتا تھا، اسی لیے خدا نے مقدسہ مریم کو کہاں سے لیا اور بیت لحم میں لا کے اس کی خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی. ہاللیلویا. کتنوں کو اس بات کی سمجھ لگی ہے جو میں نے کی ہے؟ سب کو لگ گئی ہے نا کہ خداوند خدا جو ہے
وہ اس کے کام کرنے کے اپنے طریقے ہیں. اگر آپ چاہتے ہو کہ کلام کے بھیدوں کو سمجھیں، اس کے مکاشفات کو سمجھیں، تو خداوند کہتا ہے کہ اگر کسی میں حکمت کی کمی ہو، عقل کی کمی ہو، دانائی کی کمی ہو، وہ کس سے مانگے؟ وہ اپنے خدا سے مانگے جو بنا ملامت کیے فیاضی کے ساتھ دیتا ہے. کلام کے بھید، کلام کے مکاشفات اگر اسے آپ چاہتے ہو کہ وہ آپ کو دے، تو آپ کو پھر کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ آپ کو اس سے حکمت اور دانائی مانگنے کی ضرورت ہے. آمین، ہاللیلویہ. یسوع ناصری جو ہے، خداوند جو ہے انسان کا روپ کیوں لے کر آئے اس دنیا میں؟ تاکہ کیا کر سکیں؟ لوگوں کو عملی نمونہ دے سکیں اور وہ اس کے اوپر عمل کر کے اپنے گناہوں سے نجات پا سکیں. یہ بات ایک نان ببلیکل بات ہے کہ ایک انسان شراب بھی پی رہا ہو، جادوگری بھی کر رہا ہو اور گالی بھی دے رہا ہو، حرام کاری بھی کر رہا ہو، اور پھر کہہ رہا ہو کہ میں یسوع مسیح کو مانتا ہوں. اور پھر جب وہ اس کی ڈیتھ ہو جائے، توبہ اس نے کی نہ ہو، اور پھر کہہ دیں کہ وہ مسیح میں سو گیا ہے، تو یہ ایک غلط ڈیسیژن ہے اور یہ ایک غلط بات ہے. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، ایسا ہو نہیں سکتا. یہ بائبل کے مطابق بات نہیں ہے. مسیح میں صرف وہی سوتے ہیں جو اس کو اپنا نجات دہندہ، اپنا خداوند قبول کرتے ہیں، جنہوں نے اپنی لائف پاکیزگی میں گزاری ہوتی ہے، کوئی بھی انہیں بری روش نہیں ہوتی، ان کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ مسیح میں سوئے ہیں. اور جب یسوع مسیح ناصری اپنی دوسری آمد ثانی میں آئیں گے تو وہ ڈیفینیٹلی کیا کریں گے؟ ہوا میں اڑ کے اس کا استقبال کر لیں گے. بہت سے لوگ کہہ دیتے ہیں ہاں جی یسوع مسیح تو جو ہے اس وقت انہوں نے فوراً اس کو جو ڈاکو تھا اس کو معاف کر دیا. ہاں انہوں نے معاف کر دیا کیونکہ اس کو، اور اس نے کہا کہ تو آج میرے ساتھ کہاں پہ ہوگا؟ تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. کیونکہ اس وقت اس ڈاکو کے پاس ٹائم نہیں تھا، لیکن اس نے فوراً اپنے منہ سے کنفیس کیا اور یسوع مسیح نے کہا کہ آج ہی تو میرے ساتھ کیا ہوگا؟ فردوس میں ہوگا. آج لوگوں کے پاس بہت ٹائم ہے لیکن منہ سے کنفیس کرتے ہیں. ہمارے پاس چرچ جانے کے لیے ٹائم نہیں ہے، ہمارے پاس روزہ رکھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے. جب تک ہم ڈیلی ایک کپ چائے کا نہ پی لیں سڈا گزارا ہی نہیں ہوتا. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جس کا پیٹ کنٹرول میں نہیں ہے نا، اس کی زندگی کنٹرول میں نہیں ہے، اور جس کا پیٹ کنٹرول میں ہے اس کی زندگی کنٹرول میں ہے. بہت سی بائبل مقدس میں آپ کو لکھا ہوا ہے جنہوں نے اپنے پیٹ کو کنٹرول نہیں کیا نا، انہوں نے اپنے بہت سے ایسے رتبے، ایسے عہدے جو ہیں ان کو گنوا دیا، جس کی وجہ سے وہ کہاں سے کہاں جانے والے تھے. اس میں آپ کو مثال ملتی ہے، ہوا کی بات ملتی ہے. باغ عدن میں رہ رہی ہے اور شیطان نے پیٹ کا لالچ دیا. جب اس کو کھایا تو باغ عدن سے باہر آئی کہ نہیں آئی؟ آ گئی نا. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کو خداوند کے لیے ٹائم دینا ہے، خداوند کے لیے ٹائم نکالنا ہے اور اپنی لائف کو آپ نے بائبل مقدس کے مطابق گزارنا ہے. ویسے ہی جیسے یسوع مسیح نے، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے اندر سے خداوند یسوع مسیح کی جیسی خصوصیت پیدا ہو، تو پھر آپ کو صرف یسوع یسوع کہنا نہیں ہے، آپ کو اس کا نام نہیں بلکہ اس کے نام کا جو مطلب ہے، جس کا مطلب ہے انوما، انوما کا مطلب کریکٹر اور کریکٹر کا مطلب ہے کردار، آپ کو اپنے کردار کو بھی ویسا ہی بنانا ہے. آمین. تاکہ آپ جو ہو کیا کر سکو، اپنی جس طرح کی بھی آپ کی پرابلم ہے آپ اس سے نجات پا سکو. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے لیے کیا ہوا؟ ایک لڑکا تولد ہوا. اب یہ بات آپ کو سیکرٹ کی بات بتانے والا ہوں کہ یسوع مسیح ناصری جو ہے، پرانے عہد میں اگر آپ دیکھتے ہو تو موسیٰ جب تھے، موسیٰ خداوند سے بات کرنے کے لیے کہاں پر جاتے تھے؟ اونچی آواز میں میرے سے بات کیجیے گا. پہاڑ کے اوپر جاتے تھے، کوئی سینا پہاڑ کے اوپر. اور خداوند کہاں سے آتے تھے؟ خداوند آسمان سے اس کے اوپر آ کر اس سے کیا کرتے تھے؟ اس سے باتیں کرتے تھے. اور موسیٰ نے ایک ٹائم آیا، خداوند سے کہا خداوند میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. خداوند نے کہا تو مجھے دیکھ نہیں سکتا، کیونکہ اگر انسان مجھے دیکھے گا تو انسان کیا کرے گا؟ انسان زندہ نہیں رہ سکتا. اسی لیے خداوند خدا نے انسان، اگر خداوند ڈائریکٹلی زمین کے اوپر آتے تو خداوند انسانوں سے بہت محبت کرتے ہیں، شاید انسان اسے دیکھ نہ پاتے اور پوری دنیا پھر سے کیا ہوتی؟ وہ ختم ہو جاتی. اور خداوند نے کیا کیا؟ خداوند نے انسان کا روپ لیا اور وہ انسان کا روپ لے کر کیا ہوا؟ وہ زمین کے اوپر آیا، لوگوں کے بیچ میں آیا. موسیٰ نے کیا کہا تھا کہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اور خداوند نے کہا تو مجھے دیکھ نہیں سکتا. جب آپ نئے عہد نامہ میں دیکھتے ہو تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے یسوع مسیح ناصری جو ہیں وہ کس کے اوپر گئے؟ انہوں نے یوحنا کو ساتھ لیا اور پترس کو ساتھ لیا اور تیسرا کون تھا؟ یعقوب. تینوں کو ساتھ لیا اور کہاں پہ جا رہے ہیں؟ وہ پہاڑی کے اوپر جا رہے ہیں. پہاڑی کے اوپر دعا کرنے کے لیے جا رہے ہیں. جب پہاڑی کے اوپر دعا کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اب خداوند زمین کے اوپر ہے اور موسیٰ جو ہے وہ کہاں پہ ہے؟ وہ آسمان کے اوپر ہے. اب خداوند پہاڑی کے اوپر گئے اور موسیٰ جو ہے
وہ خداوند سے بات کرنے کے لیے کہاں پہ آئے؟ پہاڑی کے اوپر آئے. اور وہاں پہ خداوند نے اپنا چہرہ کیوں چینج کر لیا تھا؟ اب کس بات کا پتہ ہے کہ خداوند کا چہرہ جو ہے وہاں پہ چینج ہو گیا. بائبل المقدس میں صاف لکھا ہوا ہے. اور روشنی ہی روشنی تھی. ایون کہ شاگرد بھی دیکھ نہ سکے کہ یہ روشنی کیسی ہے، کیونکہ خدا نے موسیٰ سے کیا کہا ہوا تھا کہ تو مجھے دیکھ نہیں سکتا. جب موسیٰ سے خداوند تب بات کرتے تھے پرانے عہد نامہ میں، تب بھی موسیٰ کو صرف روشنی نظر آتی تھی، اسے خداوند ٹھیک طرح سے نظر نہیں آتے تھے. اور وہ خدا جب انسان کا روپ لے کر زمین کے اوپر آیا اور موسیٰ خداوند سے بات کرنا چاہتے تھے، تو وہی خداوند خدا جب آسمان کے اوپر تھے، وہ پہاڑی کے اوپر، آسمان سے زمین کے اوپر بات، پہاڑ کے اوپر بات کرنے کے آتے تھے. اور جب وہ زمین کے اوپر تھے تو موسیٰ آسمان سے پہاڑ کے اوپر آیا اور خداوند زمین سے پہاڑ کے اوپر گئے اور انہوں نے موسیٰ سے کیا کیا؟ بات کی. لیکن تب بھی موسیٰ جو ہے وہ خداوند کو دیکھ نہیں پایا. یہ بھی ایک بھید کی بات ہے کہ خداوند خدا جو ہے وہی خدا انسان کا روپ لے کر زمین کے اوپر آئے. آمین، ہلیلویا، ہلیلویا. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند خدا جو ہے وہی ابدیت کا باپ، صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے. اگر آپ کو کوئی یہ کہتا ہے نا کہ یسوع باپ کیا کہ پریئر نہ کیا کرو، آپ کبھی اس کی تعلیم کے اوپر عمل مت کرنا. آپ کو سچ بتا رہا ہوں، یسوع مسیح کو آپ باپ کہہ سکتے ہو، اور یہ بائبل مقدس کہتی ہے. یسوع مسیح نے اپنے منہ سے کہا ہوا ہے کہ اگر تم نور کی پیروی کرو اور نور کے اوپر ایمان لے کر آؤ تو تم نور کے کیا ٹھہرو گے؟ تم فرزند ٹھہرو گے. نور، یسوع مسیح نے کیا کہا ہوا ہے کہ میں کیا ہوں؟ میں دنیا کا نور ہوں. اور پھر کہتے ہیں نور کے فرزند تم ٹھہرو گے. بہت سے لوگ اس بات کی مخالفت کرتے ہیں کہ یسوع مسیح کو باپ نہیں کہنا چاہیے. لیکن بائبل مقدس اگر آپ کلام کے مطابق چلنا چاہتے ہو تو بائبل مقدس آپ کو اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ آپ یسوع باپ کہہ کے کیا کر سکتے ہو؟ آپ پریئر کر سکتے ہو. تو سب پھر کہیں گے ہیپی برتھ ڈے جیزس پاپا، ہیپی برتھ ڈے جیزس پاپا، ہیپی برتھ ڈے جیزس پاپا. ہلیلویا. ہم کہہ سکتے ہیں کیونکہ وہ ابدیت کا باپ ہے اور صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے. ہلیلویا. سب کے اے خداوند آج کے کلام کی ہم کو سمجھ دے، ہمارے ذہن کو کھول تاکہ ہم تیرے کلام کو سمجھیں، سیکھیں اور 100 کا 100 گنا پھل لے کر آئیں. مسیح کے نام میں آمین. خداوند یسوع مسیح کیوں انسان کا روپ لے کر زمین کے اوپر آئے؟ تاکہ ہم ان کی جو جسمانی لائف ہے اس کو بھی دیکھ کر جب اس کے مطابق اپنی زندگی جئیں تو ہم اپنی زندگی میں کیا دیکھیں؟ ہر حصے میں نجات کو دیکھیں. آج بہت سے لوگ اپنی زندگی کے ہر حصے میں نجات کو کیوں نہیں دیکھتے؟ ایک میں دیکھ لیا، دوسرے میں پھر پرابلم، ایک میں دیکھ لیا پھر دوسرے میں پرابلم. تو پھر اگر دیکھیں ان کی لائف چیک کی جائے تو ان کا جو کریکٹر ہے پیچھے وہاں پہ جو ہے وہ ڈسٹربنس ہوتی ہے. وہ یسوع مسیح کے نام کو تو مانتے ہیں لیکن اس کے کریکٹر کے اوپر عمل نہیں کرتے. اور شیطان بھی اس بات سے خوش ہوتا ہے کیونکہ جب بائبل مقدس میں کیا سکھوا کے ساتھ بیٹھے تھے اور وہ جادوگری کرتے تھے اور انہوں نے پلوس رسول کو ان کو گندی روحیں نکالتے دیکھا تو کہتے ہیں ہم بھی کیا کریں گے؟ ہم بھی پلوس کے اس یسوع کا نام لے کر کیا کریں گے؟ ہم بھی جا کے شیطان کو نکالیں گے. مقدس لکھا ہے کسی میں وہ شیطان تھا اور شیطان کو جب وہ نکالنے کے لیے اس کے سامنے کھڑے ہوئے تو کہتے ہیں اسی یسوع مسیح کا نام لے کر میں تجھے حکم دیتا ہوں کہ اس میں سے نکل جا. جس کی منادی کون کرتا ہے؟ جس کی منادی پلوس رسول کرتا ہے. مقدس میں لکھا ہے شیطان آگے سے بول پڑا، کہتے ہیں یسوع مسیح کو تو میں جانتا ہوں اور پلوس رسول کو بھی میں جانتا ہوں، لیکن تم بتاؤ تم کون ہو؟ اور ہم مقدس لکھا ہے کیونکہ ان کا کریکٹر پیچھے خداوند جیسا نہیں تھا تو شیطان نے پھر ان کو کیا کر دیا؟ ان کو برہنہ کر دیا اور ان کی وہاں پہ کیا ہوئی؟ ان کی بےعزتی ہوئی. اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس نام سے جو بھی کچھ مانگے تو پھر ہمیں اس کے جیسا کریکٹر بھی بنانا پڑے گا. آپ کا کریکٹر آٹومیٹکلی ویسا بنتا جائے گا اگر آپ نے فاسٹنگ کرنا شروع کر دی، اگر آپ نے پریئر کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا، اگر آپ نے پاکیزگی میں چلنا شروع کر دیا اور ڈیلی آپ نے اس بائبل مقدس کو پڑھنا شروع کر دیا تو پھر آپ کو خود زور لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کا کریکٹر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی خداوند کے جیسا ہوتا جائے گا اور آپ اپنی زندگی کے ہر حصے میں آپ نے ذات کو دیکھو گے یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین، ہلیلویا. آج لوگ یسوع یسوع تو کہہ دیتے ہیں لیکن اپنے کریکٹر کو چینج کرنا نہیں چاہتے. اگر ہم یسوع یسوع کہتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے کریکٹر کو بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں
शैतान क्या करेगा, आपको इस हाथ से वो आपको इतना सा मीठा देगा, लेकिन आपको इस बात का नहीं पता कि आपको कल जो है आपको खुदावंद कितना ज्यादा मीठा देने वाला है। वो आपको थोड़ा सा मीठा देगा इधर से, और जो आपके पास आने वाला है वो आपसे छीन के ले जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। फिर आप कहोगे कि मैंने तो इतनी मेहनत की, इतनी मैंने प्रेयर की, इतनी मैंने फास्टिंग की, ये मेरे साथ क्या हो गया। लेकिन आपने खुद तो शैतान के मीठे में से चख लिया, और अब आप किस तरह से फिर खुदावंद से गिला कर सकते हो। इसलिए मैं आपको हमेशा ये कहता हूं, अपनी स्पिरिचुअल आइज को जो है वो आपने ओपन रखना है, अपनी स्पिरिचुअल आइज को आपने खोल के रखना है, ताकि खुदावंद खुदा जो है आपको आपकी जिंदगी के हर हिस्से में क्या कर सके, आपको निजात दिखा सके। हमें मिशनों के जंगल में, मैं ऑनलाइन बता रहा हूं, ये यहाँ पे हजारों लाखों की तादाद में लोग देखते हैं इस मैसेज को, मैं ऑनलाइन आपको बता रहा हूं, हमें मिशनों के जंगल में नहीं फंसना कि मैं फलां मिशन का हूं, मैंने उस चर्च में नहीं जाना, मैंने उस चर्च में नहीं जाना। बाइबल मुकद्दस में साफ लिखा हुआ है, पौलुस रसूल ने कहा कि तुमने क्या किया है, तुमने मसीह को बांट दिया है। कोई कहता है मैं पौलुस का हूं, और कोई कहता है मैं अपुल्लोस का हूं। कहता है मैं ये तुम्हें मिसाल के तौर पे कह रहा हूं। आज के दौर में अगर देखें तो कोई कह देता है मैं प्रेस्बिटेरियन का हूं, कोई कह देता है मैं कैथोलिक का हूं, कोई कह देता है मैं पाई मिशन का हूं, कोई कहता है मैं रसूली कलीसिया का हूं, कोई कहता है मैं साल्वेशन आर्मी का हूं। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं, आपके लिए किसी भी मिशन के किसी भी खादम ने आपके लिए अपने ऊपर एकदम 40 कोड़े नहीं खाए। मैं आपको सच बता रहा हूं, खा सकता है आज भी कोई, आपके लिए कोई एक गाली भी नहीं सुन सकता। मैं आपको सच बता रहा हूं, आपके और मेरे लिए। तो इसलिए आपको जब भी आपको किसी भी चर्च में जाना है, आपको मिशन की तरफ नहीं देखना, आपको इस बात को सोचना है कि मैं किसी मिशन के लिए नहीं, किसी भी इंसान के लिए नहीं, बल्कि मैं उस खुदावंद के लिए जा रहा हूं जो मेरे लिए मारा गया, मेरे लिए गाड़ा गया, और मेरे लिए तीसरे मुर्दों में से जी उठा, और मेरे लिए वो इस दुनिया में आया ताकि मैं अपने गुनाहों से क्या कर सकूं, मैं निजात पा सकूं। अब किसी भी चर्च में जाओ, आपने सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह के लिए जाना है। आमीन, हालेलुया। और बाइबल मुकद्दस लिखा है, जो बातें मेरी समझ से बाहर है ना, मैं उनके ऊपर ध्यान नहीं दूंगा। जो बातें अच्छी हैं उनके ऊपर आप क्या करो, उनको अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाओ, लेकिन जो आपकी समझ से बाहर है उनको छोड़ दो। दिया है, कोई कहता है मैं इसका हूं, कोई कहता है मैं इसका हूं, कोई कहता है मैं इसका हूं, लेकिन कहता है तुम्हारे लिए किसी ने भी एक कोड़ा तो बड़ी दूर की बात, तुम्हारे लिए किसी ने एक चांटा भी नहीं खाया। आजकल में बाइबल में जैसे लिखा है साफ कि कोई है जो बड़ी मुश्किल से तुम्हारे लिए एक छोटा सा, थोड़ी छोटी सी अपनी इंसल्ट करवा दे। इवन कि आज कोई भी किसी के लिए इंसल्ट करवाना भी नहीं चाहता, लेकिन अगर आप सोचते हो तो वो खुदावंद खुदा इंसान का रूप लेकर उसने आपसे इतनी मोहब्बत रखी कि उसने इतनी जिल्लत बर्दाश्त की, वो आपसे इतना प्यार करता है, और वो खुद इंसान का रूप लेकर आया ताकि आपको क्या कर सके, आपको आपकी जिंदगी के हर हिस्से में आपको निजात दे सके, आपके कारोबार में आपको निजात दे सके, आपकी सेहत में आपको निजात दे सके, आपकी जिंदगी से हर जुड़े हुए हिस्से में वो आपको क्या कर सके, आपको निजात दे सके। हालेलुया। इसलिए कभी भी किसी भी चर्च में जाना है तो उस चर्च की मिशन देख के नहीं जाना, बल्कि ये देख के जाना है कि मैं यीशु मसीह के लिए जा रहा हूं। हाँ, अगर कहीं पे मेहमान गए हो, आपके पास कोई भी चर्च है किसी भी मिशन का, आपने ये नहीं कहना कि नहीं जी हम इस मिशन की, नो, ऐसी बात अपने मुंह से निकालनी भी नहीं। हाँ, हम यीशु मसीह के मानने वाले हैं, हम यीशु मसीह के लिए जाएंगे। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। सब साथ वाले से कहें ध्यान से सुन, उसका कंधा पकड़ के जोर से कहें कि ध्यान से सुन। आज खुदावंद तुझे सिखाना चाहता है, अगर वो तुझे लेकर आया है तो तुझे बरकत देने के लिए लेकर आया है, तुझे आजाद करने के लिए लेकर आया है, क्योंकि आज का दिन उसकी पैदाइश का दिन है, और आज जो तू कुछ मांगेगा वो तुझे देगा, वो तुझे देगा। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद खुदा जो है वो आपसे, हम सबसे बहुत प्यार करते हैं। मैं आपको सच बता रहा हूँ, इस बात को आप जानते हो, लेकिन हमें ये सोचना है कि क्या हम उससे प्यार करते हैं। आज 90% लोग जो हैं वो खुदावंद से ज्यादा जो हैं अपने जॉब से प्यार करते हैं। मैं आपको सच, 90% लोग मैं कह रहा हूं अपनी जॉब्स को ज्यादा प्यार करते हैं, अपने टीवी को ज्यादा प्यार करते हैं, अपने मोबाइल को ज्यादा प्यार करते हैं, अपने दुनियावी रिश्ते जो हैं वो उनको ज्यादा प्यार करते हैं।
لیکن خداوند نے آپ کے ساتھ اتنی محبت کی کہ وہ خود انسان کا روپ لے کر زمین کے اوپر آیا تاکہ وہ کیا کرے، اس مشکل پروسیس میں سے گزر کے آپ کو زندگی کے ہر حصے میں کیا دے سکے، آپ کو نجات دے سکے۔ تو کیا ہم اس کی اتنی آنر بھی نہیں کر سکتے؟ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں اپنی زندگی میں دوسری چیزوں سے زیادہ خداوند کو محبت کرنی ہے، کیونکہ اس نے کہا ہے سب سے بڑا حکم یہی ہے کہ تو بھی کیا کر، اپنے پورے دل، اپنی پوری جان اور اپنی پوری عقل کے ساتھ صرف اور صرف خداوند کے ساتھ محبت۔ پھر 91 زبور میں لکھا ہوا ہے چونکہ تو نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں تجھے چھڑاؤں گا۔ ہاں، اگر تو نے مجھ سے دل لگا لیا ہے، اب اگر تو بیمار ہے تو میں تجھے بیماریوں سے بھی چھڑاؤں گا، اگر تو غریب ہے میں تجھے غریبی سے بھی چھڑاؤں گا، اگر تو کرائے کے گھروں میں رہتا ہے میں تجھے کرائے کے گھروں سے بھی چھڑاؤں گا، اگر تو تنگ دستی میں ہے میں تجھے تنگ دستی سے آزاد کر کے میں تجھے امیر ترین انسان بنا دوں گا، یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین۔ جس نے کہا کہ وہ اپنے پورے دل، اپنی پوری جان اور اپنی پوری عقل کے ساتھ صرف اور صرف خداوند سے محبت کر، پھر میں اپنے کلام کو پورا کروں گا جو میں نے کہا ہوا ہے کہ چونکہ تو نے مجھ سے دل لگایا ہے اب میں تجھے ہر طرح کی پرابلم سے کیا کروں گا، میں تجھے چھڑاؤں گا، آمین، ہاللیلویہ۔ اب لوگ کہتے تو ہیں خداوند مجھے اس پرابلم سے چھڑا دے، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ کیا میں نے اس سے دل لگایا ہوا ہے۔ ہاں، اگر میں نے اس سے دل لگایا ہوا ہے تو ٹائم لگ سکتا ہے، وہ آپ کو چھڑائے گا، وہ چھڑائے یا نہ چھڑائے وہی آپ کا خدا ہے، آمین، ہاللیلویہ۔ وہ چھڑائے گا، ٹائم لگ سکتا ہے۔ میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا شرلی کی طرح نہیں بننا، آپ کو سیٹلائٹ بننا ہے۔ شرلی یہی ہوتی ہے نا، اوپر گئی، اوپر جا کے پھٹی اور نیچے گری پھر ختم۔ لیکن سیٹلائٹ کا کیا کام ہوتا ہے؟ سیٹلائٹ جب اوپر جاتا ہے تو اوپر جا کے وہ اتنا اپنا مضبوطی سے اس کا نیٹ ورک بن جاتا ہے کہ نیچے سے اس کی سگنلز آتے ہیں اور لوگ اسی کے سگنل سے کیا کرتے ہیں، بلیسنگز پاتے ہیں۔ ڈفرنٹ جو ہیں وہ پروگرام دیکھتے ہیں۔ اگر آپ جتنے بھی کرسچن چینلز دیکھتے ہو تو جتنے بھی سیٹلائٹس میں ان کے چینلز چلتے ہیں وہ پہلے اوپر جاتے ہیں اور اوپر سے پھر وہ لوگوں کے گھروں میں آ رہے ہیں اور لوگ کیا کر رہے ہیں، مسیحی گیت سن رہے ہیں، کلام سن رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، برکت پا رہے ہیں۔ آپ کو شرلی نہیں بننا، آپ کو کیا بننا ہے، آپ کو سیٹلائٹ بننا ہے۔ جب آپ سیٹلائٹ بنیں گے تو آپ دوسروں کے لیے باعث برکت بنیں گے، آمین، ہاللیلویہ۔ شرلی لوگ کس طرح بنتے ہیں؟ 4 دن چلے، 1 مہینہ چلے، 2 دن چلے، 1 سال چلے، جواب نہیں آیا، بس چھتی مجھے جواب ملنا چاہیے، نہیں آیا تو رستہ چینج کر لیا۔ جب سیٹلائٹ بنتے ہیں تو خداوند کا یہ منصوبہ ہے کہ وہ صرف آپ کو برکت نہیں دینا چاہتا، وہ آپ کے وسیلہ سے دوسرے لوگوں کو بھی برکت دینا چاہتا ہے، آمین، ہاللیلویہ۔ خدا نے مجھ سے بہت دیر کی بات کی ہوئی ہے اور میں پھر سے یہ خداوند مجھے بار بار کہہ رہے تھے کہ آج پھر لوگوں سے یہ بات کرنی ہے کہ آج ان کی زندگی میں جو ہے، میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ خداوند نے جو ورڈ دیا ہے میں کل آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گا۔ تو خداوند خدا یہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو آنے والا سال ہے اس میں جتنی بھی، اگر آپ اس کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلے، اگر آپ نے اس کے ساتھ یہ عہد کر لیا کہ خداوند خدا جتنی میں نے پیچھے لائف گزاری ہے اب میں آج یہ سمجھ چکا ہوں کہ مجھے صرف یسوع یسوع نہیں کہنا، تیرا نام نہیں لینا، بلکہ اس نام کا جو مطلب ہے انوما کا مطلب ہے کریکٹر اور کریکٹر کا مطلب ہے کردار، میں نے تیرے کردار کو اپنانا ہے اور میرے اندر یسوع مسیح تو نظر آنا چاہیے، آمین۔ ہاں، میں یہ عہد کر کے جا رہا ہوں۔ تو خداوند کہتے ہیں جب یہ لوگ اس طرح کریں گے تو یہ جو بیماریاں، یہ جو تنگ دستیاں، یہ جو پریشانیاں اپنی زندگی میں دیکھ رہے ہیں، یہ ان کے لیے گزری ہوئی باتیں ہوں گی، ان کو دوبارہ کبھی نہیں دیکھیں گے، یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین۔ میں خداوند کا خادم ہوتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کرائے کے گھروں میں ہیں تو یہ آپ کے لیے گزری ہوئی باتیں ہوں گی، خداوند آپ کو آپ کے اپنے گھر دے گا یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین، ہاللیلویہ۔ خداوند نے یہ ورڈ دیا اور میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہوا ہے، اور یہ کیا لکھا ہوا ہے ادھر، کیا لکھا ہوا ہے، شرمندگیاں۔ خداوند نے کہا کہ لوگوں سے کہنا کہ ان کی زندگیوں میں جو شرمندگیوں کا لفظ ہے یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہونے والا ہے، اگر وہ میرے کلام کے مطابق سے جائیں گے تو میں خداوند کے خادم ہوتے ہوئے اس لفظ کو آپ کی زندگی میں سے پھاڑتا اور اس میں بات پھینکتا ہوں یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین، ہاللیلویہ۔ آپ کی میں نے کہا آج اگر آپ نے اس بات کا عہد کر لیا کہ میں خداوند کے کلام کے مطابق چلوں گا اور اس کے کریکٹر کو اپنا کریکٹر بتاؤں گا، تو میں نے کہا آج کے بعد آپ کی شرمندگیاں یہاں سے لپیٹ دی جائیں گی اور آپ گواہی کے ساتھ واپس آؤ گے یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین۔ اگر آپ اس بات کا عہد کر لیا ہے تو آج آپ کی شرمندگیوں کا آخری دن ہے، میں نے کہا آپ کی شرمندگیوں کا آخری دن ہے، آپ بلیس ہو یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین، ہاللیلویہ،
हालेलुया। सत्य मैं इस बात का अहद करता हूं कि मैं यीशु नाम को और उसके किरदार को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाऊंगा। और मेरा इस बात के ऊपर ईमान है कि जो खुदावन ने आज बात की है कि आज मेरी शर्मिंदगियों का आखिरी दिन है, आज के बाद ये लफ्ज मेरी जिंदगी में कभी भी नहीं आएगा। मेरी शर्मिंदगियां लपेट दी गई हैं, आज मेरी शर्मिंदगियों का आखिरी दिन है, क्योंकि मैं इस बात का अहद करके जा रहा हूं कि मैं खुदावन के करैक्टर को अपना करैक्टर बनाऊंगा और मैं बरकत पाऊंगा और दूसरों के लिए वाइस से बरकत बनूंगा, इसी के नाम में आमीन। हालेलुया। खुदावन कहते हैं फिर से आज आपकी शर्मिंदगियों का आखिरी दिन है। वो शर्मिंदगी कोई भी हो सकती है, कोई बीमारी हो सकती है, कोई तंगदस्ती हो सकती है, कोई भी गरीबी हो सकती है, लेकिन अगर आज इस वर्ड को लेके जा रहे हो तो इस बात को लेके जाना कि आज आपकी उस शर्मिंदगी का आखिरी दिन था। अगर आपने इस कलाम को, इस वर्ड को ले लिया है तो आपकी शर्मिंदगी का आज आखिरी दिन था, यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन। क्योंकि आज जो है, आज वो खुदावंदों के खुदावंद, बादशाहों के बादशाह की बर्थडे का दिन है, क्योंकि हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ, सल्तनत उसके कंधे पर होगी और वो अजीब मिशरी खुदा कादर अब्दियत का बाप और सुलह और सलामती का शहजादा हो। अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा। हालेलुया, हालेलुया। और हमें क्या करना है? हमें खुदावन के करैक्टर को, उसके किरदार को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है। सिर्फ जुबान से मत कहते रहे मैं क्रिश्चियन हूं, मैं मसीह हूं, मैं यीशु मसीह का मानने वाला हूं। आपका करैक्टर ऐसा है, नहीं वो क्या होता है वो तो मुझे पता ही नहीं है। तो इसका मतलब है फिर आप सिर्फ मुंह से यीशु यीशु कह रहे हो, आप वैसे नहीं चल रहे। तो फिर से बता रहा हूं, आपको करैक्टर को बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ फास्टिंग करके देखो, फास्टिंग का मतलब रोजा रख के देखो, आप पकीजगी में चल के देखो, बाइबल मुकद्दस को आप पढ़ के देखो, हर रोज खुदावन के साथ मेल मिलाप करके देखो। आपको करैक्टर मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका करैक्टर वैसा बनता जाएगा। ये मुझसे साइन करवा लें। जो कहते हैं, लोग कहते हैं खुदावन मुझे पाकरू दे, मुझे पाकरू दे। खुदावन कहता है मैं तुझे कहां से पाकरू दूं, मैंने दे दिया हुआ है, अब उसे हासिल करना जो है वो तुम्हारी जिम्मेदारी है। हासिल तुम किस तरह से कर सकते हो? अपने आप को हर तरह की गंदी बात से दूर रखो, हर तरह की नशेबाजी से दूर रखो, हर तरह की हरामकारी से दूर रखो। तुम्हारे मुंह से कोई भी गलत बात नहीं निकलनी चाहिए, कोई भी चुगली नहीं निकलनी चाहिए, कोई भी झूठ नहीं निकलना चाहिए, तुम्हारा ताल्लुक किसी जादूगर के साथ नहीं होना चाहिए। और तुम क्या करो, तुम मेरे साथ बने रहो तो तुम देखना, तुम आहिस्ता आहिस्ता खुद से पाकरू को भरा हुआ पाओगे। अच्छा, हमें देखने की जरूरत है जो पास्टर साहब ने ये बात की है, क्या इनमें से मुझ में कोई बातें हैं? खुदावंद तो कहता है कि मैंने तुझे पाकरू दे दिया है, अब उसे हासिल करना जो है वो तेरी जिम्मेदारी है। आज लोग बेवकूफों की तरह आसमान की तरफ मुंह उठाए हुए हैं कि खुदावंद हमारे लिए कुछ कर, और खुदावंद ऊपर से नीचे देख के कहते हैं कि तू क्यों कुछ नहीं करता, तू प्रेयर क्यों नहीं करता, तू फास्टिंग क्यों नहीं करता, तू रोजा क्यों नहीं रखता, तू बाइबल मुकद्दस क्यों नहीं पढ़ता, तू पाकीज़गी के मुताबिक क्यों नहीं चलता। जब तू इसके मुताबिक चलेगा तो तुझे जो ऊपर मुंह उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, तू आमीन भी नहीं कहेगा तो मैं तेरी दुआओं को सुनूंगा और तुझे बरकत दूंगा। आमीन, हालेलुया। आज लोगों की जिंदगी में मोस्टली रिजल्ट्स नहीं आ रहे, इंसल्ट्स आ रही है। क्यों आ रही हैं? इसीलिए आ रही हैं क्योंकि इसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना जो है वो पसंद नहीं करते। इसीलिए यीशु मसीह ने कहा हुआ है ये दरवाजा तंग है और इसमें दाखिल होने वाले बहुत थोड़े हैं। कोशिश सब करेंगे, चलेंगे बड़ी खुशी खुशी, लेकिन थोड़े जो हैं वो पार हो जाएंगे। शुरुआत सब बहुत अच्छी करते हैं लेकिन उनसे एंड अच्छा नहीं हो पाता। शुरुआत बड़ी खुशी खुशी करते हैं, खुदावन के साथ बड़ी खुशी के साथ चलना शुरू करते हैं, लेकिन जब एंड की बारी आती है वो नहीं हो पाता। तो मैं खुदावन का खादम होते हुए कहता हूं कि इस चर्च ने शुरुआत अच्छी की है और ये एंड भी अच्छा करेगा यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, हालेलुया। इस चर्च ने शुरुआत अच्छी की है, ये प्रोफेटिकली वर्ड है हमारे चर्च के लिए। इस चर्च ने शुरुआत अच्छी की है और ये एंड भी अच्छा करेगा और अरबों खरबों की दाद में रूहें बचाएगा। और इस चर्च की जितनी भी कलीसिया है वो सारी हवा में उड़ के यीशु मसीह का इस्तकबाल करेगी उसकी दूसरी आमद सानी में। जब वो आएगा आप दूसरों के लिए वाइस से बरकत बनोगे यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन।
हालेलुया। क्योंकि हम इस कलाम को जो है वो अपनी जिंदगी का हिस्सा बना चुके हैं। हम किसी गोरे के पीछे, किसी काले के पीछे, किसी के पीछे नहीं भागते। हम किसी रुपए पैसे की खिदमत नहीं कर रहे हैं, हम यीशु मसीह की खिदमत कर रहे हैं। और आप यीशु मसीह की खिदमत करते हैं तो आप देख सकते हो कि यीशु मसीह कहता है कि मैं तेरे चंगियां चंगियां चीज़ां नाल जावांगा। वो आपके चर्च को आपको ब्लेस कर रहा है और वो अच्छे अच्छे सेटअप्स आपके चर्च में लगा रहा है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। और फिर मेरा ईमान है कि हर संडे जो है खुदावन आपके चर्च में एक नया सेटअप दिया करेगा। हालेलुया। क्योंकि ना जोर से ना ताकत से बल्कि खुदावन की रूह से जो है वो हम सब कुछ कर सकते हैं। हालेलुया। द चर्च ऑफ गॉड ऑफ ब्लेसिंग्स का जन्म हुआ है आसमान टोल की कलीसिया को ना सिर्फ बल्कि दूसरी कलीसियाओं को भी आगे लेकर जाने के लिए इस चर्च का जन्म हुआ है। और आप बहुत जल्द इस गवाही को, इस बात को आप पूरा होते हुए देखोगे यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन। ये छोटी बात नहीं है कि वो बच्चे, वो बेटियां, वो बेटे जो अलिफ पे नहीं पढ़ सकते थे, उन्होंने बाइबल मुकद्दस पढ़ना शुरू कर दिया। ऐसे अजीब नॉर्मल बात नहीं है। बहुत से आपने टीवी चैनल्स देखे हैं, बहुत से देखे हैं, लेकिन हमने कभी मैंने कभी देखे नहीं है। लेकिन मैंने कभी भी इस तरह की बात नहीं सुनी कि किसी ने इसी तरह किसी भी बच्चे को, बेटी या बेटे को लाके बिठाया हो कि ये हमारी मिनिस्ट्री का हिस्सा बना, ये हमारे चर्च का हिस्सा बना है। तो ये अलग भी नहीं पढ़ सकता था और इसने बाइबल मुकद्दस पढ़ना शुरू कर दिया। लेकिन और भी बहुत से हैं। हालेलुया। मैं फख्र नहीं इस बात पे कर रहा, आपको सच बता रहा हूं। लेकिन मेरा इस बात के ऊपर ईमान है कि ना जोर से ना ताकत से बल्कि खुदावन की रूह से जो है वो हम सब कुछ कर सकते हैं। ये बेटियां जो खड़ी है ना, ये ठीक तरह से अलग भी नहीं पढ़ सकती थी, लेकिन अब जो है ये ठीक तरह से बाइबल मुकद्दस पूरी पढ़ सकती हैं। ना जोर से ना ताकत से बल्कि खुदावन की रूह से हम सब कुछ कर सकते हैं। आमीन, हालेलुया। अपनी किताबें नहीं पढ़नी आती लेकिन वो बाइबल मुकद्दस पढ़ते हैं। हालेलुया। मैं बड़ी हैरान होती हूं। मैंने आपकी बुआ जी कह रहे हैं हमारे जो लड़के हैं स्कूल जाते हैं ना, उनकी स्कूल की ठीक तरह से बुक्स पढ़नी नहीं आती, लेकिन उनको खुदावंद का जिंदा कलाम जो है वो ठीक तरह से पढ़ना शुरू आता है और उनके ठीक तरह से पढ़ते हैं। ये इस चर्च की, इस मिनिस्ट्री की गवाही है। हालेलुया। मैं आपको बता रहा हूँ, सच बता रहा हूँ। मैंने कभी नहीं सुना कि हाँ जी हमारे चर्च की ये मेंबर था, इसे ये नहीं पढ़ना आता था, इसने बाइबल मुकद्दस पढ़ना शुरू कर दिया। हाँ, ये सब सुनते हैं कि ये वाला मौजज़ा, ठीक है, मौजज़े जो है वो एक चर्च का और ये खिदमत का हिस्सा है, लेकिन उनकी जो रूहानी तरक्की है वो इसी तरह से है कि क्या जो हमारी कलीसिया आती है, क्या हमने कुछ इस तरह का सेटअप लगाया हुआ है कि हम जो अनपढ़ बच्चे हैं उनको हमने बाइबल मुकद्दस पढ़ना सिखाई है। आपको पता है इस चर्च में हर रोज जो है वो बाइबल क्लास होती है और बच्चे आगे पढ़ते हैं और बिना रोक बिना टोक कोई उनको रोकने वाला नहीं है, बल्कि उनको टीचर्स मुहैया की गई हैं। आपकी बुआ जी हैं और साथ में बाजी शगुफ्ता हैं, वो दोनों जो है बच्चों को क्या करते हैं, वो टीच करते हैं और बच्चे जो हैं वो क्या कर रहे हैं, बरकत पा रहे हैं। क्योंकि खुदावंद का रूह जब होता है साथ तो फिर हम सब कुछ कर सकते हैं। खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं जो पौधा मैंने लगाया है ना वो हमेशा फलता बढ़ता जाता है। हाँ, मैं उसकी छांट काट कर सकता हूँ ताकि वो और अच्छे तरीके से फले। और जो पौधा खुदावंद की तरफ से लगाया होता है ना, चाहे वो जंगल में भी लगाया जाए ना, उसे कोई भी उखाड़ नहीं सकता। हालेलुया। तो खुदावंद खुदा जो है आज के दिन उसका अगर जन्म दिन हुआ है, अगर हम उसको सेलिब्रेट करते हैं क्रिसमस को, तो आज ये वर्ड लेके जाएं कि हमने सिर्फ यीशु नाम को नहीं पुकारते रहना, बल्कि नाम का जो रियल मतलब है वो है करैक्टर। अनोमा का मतलब है करैक्टर। हमने उसको अपने अंदर लेना है, उस जैसा अपना किरदार बनाना है ताकि हम क्या कर सके, अपनी जिंदगी के हर हिस्से में निजात को देख सके। क्योंकि बाइबल का दस लिखा है वो लोगों को उनके गुनाहों से क्या करेगा, उनके गुनाहों से निजात देगा। हालेलुया, हालेलुया। तो आपको खुदावंद खुदा जो है आज जो वर्ड्स उसने आपके लिए दिए हैं, आपको सच बता रहा हूं, आपको लगे या ना लगे, आपकी जिंदगी में वो पूरे होंगे, क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में वो पूरे होते हुए देखे हैं। और मैं आपके साथ वो सीक्रेट्स की बातें शेयर करता हूं। एक बात होती है, एक बंदा जो है जो खुद किसी ट्रेनिंग में से गुजरा हो ना, वो आपको अच्छे तरीके से गाइड कर सकता है कि आप किस तरह से उस ट्रेनिंग में से होकर आप किस तरह से आगे पास हो सकते हो। लेकिन जिसने ट्रेनिंग की ही नहीं है, जो उस प्रोसेस में से गुजरा ही नहीं, वो आपको वैसे टीच नहीं कर सकता। और आप फिर उससे मस्सा भी ले सकते हो और वो मस्सा जो है वो ट्रांसफरेबल होता है।
हालेलुया, हालेलुया। तो हम खुदावन का थैंक्स करते हैं कि खुदावन खुदा ने हमें द चर्च ऑफ गॉड ऑफ ब्लेसिंग्स दी, द चर्च ऑफ गॉड ऑफ ब्लेसिंग्स की बरकत दी हमें, आप जैसी कलीसिया दी, आप जैसे लोग दिए। तो इस बात के लिए हम क्या करते हैं, हम खुदावन का थैंक्स करते हैं। सब आंखें बंद हो और एक मिनट के लिए सिर्फ खुदावन का शुक्र, सिर्फ उसका शुक्र अदा करेंगे। कादर मुतलकस मानी बाबा, हम तेरा शुक्र, हम तेरे नाम की तारीफ, हम तेरे नाम की तमजीद करते हैं कि पाक खुदावन खुदा तूने में द चर्च ऑफ गॉड ऑफ ब्लेसिंग्स नेम बिल्डर मिनिस्ट्री मुहैया किया है खुदावन, जहाँ पे खुदावन हम तेरे कलाम को सीखते हैं, तेरे भेदों को सीखते हैं खुदावन पाक खुदा। तूने में कलीसिया दी, तूने में जगह मुहैया की मेरे पाक खुदावन खुदा। इन सब नेमतों के लिए हम तेरा थैंक्स करते हैं, हम तेरा थैंक्स करते हैं मेरे पाक खुदावन खुदा। Thank you Jesus, thank you Father God, thank you Holy Spirit, in the mighty name of the Jesus Christ, Amen. God bless you all. सबको कलाम की समझ लगी है? अगर कलाम की समझ लगी है तो एक मरतबा खुदावन की तारीफ। आमीन। अपनी आंखों को बंद करेंगे और हम मिसेस आसमा ने इनके साथ मिलकर हम दुआ करेंगे। थैंक यू जीसस। हम अपनी आंखों को बंद करें और आज के कलाम के लिए खुदा का शुक्र करें। खुदा रहीम, पहरों के खालिक और मालिक, जिंदा आसमानी बाप, हम दिलो दिल की था गहराइयों से खुदावंद आपका शुक्र अदा करते हैं आज के जिंदा कलाम के लिए। इस रोटी में से लिया है और मेरा ईमान है कि खुदावंद जितनों ने लिया है वो कभी भी जिंदगी में भूखे ना रहेंगे। ऐ पाक खुदावंद खुदा, आज का कलाम हम सबके लिए, जितने लोग